बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामईन और नाज़रीन, जज़ा टीवी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन इकराम, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे नस्ल आदम कैसे चली। क्या आदम अलैहिस्सलाम ने अपनी बेटियों का अपने बेटों से निकाह किया? क्या जनाब हव्वा सलामुल्लाह अलैहा को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पसली से खल्क़ किया गया? जनाब हव्वा की ख्वाहिश हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दिल में कब पैदा हुई? अल्लाह ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पहला हुक्म क्या दिया? हज़रत आदम और जनाब हव्वा सलामुल्लाह अलैहा में पहली बात क्या हुई? नाज़रीन इकराम, ये चंद गुजारिशात आपकी बेहतरीन समाअतों को हदिया करना है। इससे पहले के बात का आगाज़ किया जाए, आपसे गुजारिश है जज़ा टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि वीडियोज़ पर वक्त आपको मिलती रहे, और अपनी राय का इजहार भी ज़रूर करें ताकि हमें पता चले कि हम किस मकाम पर मौजूद हैं। नाज़रीन इकराम, सूरह हुजरात आयत नंबर 13 में इरशाद रब्बुल इज़्ज़त है, हमने तुम्हें एक मर्द और एक औरत से पैदा किया और फिर तुम्हारी कौमें और कबीले बनाए ताकि तुम एक दूसरे को पहचान सको। सामईन इकराम, ज़ारा रिवायत करता है, एक मरतबा इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम से मैंने दरियाफ़्त किया कि ज़ुर्रियत आदम में नस्ल कैसे शुरू हुई। ज़ारा कहता है, कुछ लोग कहते हैं कि अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तरफ वही की कि वो अपनी लड़कियों के निकाह अपने लड़कों से कर दें और सारी नस्ल आदम भाइयों और बहनों से शुरू हुई। इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह ताला इस बात से कहीं पाक व मुनज़्ज़ह और बुलंदो बाला है। जो शख्स ये कहता है, इसका मतलब है वो इस बात का कायल है कि अल्लाह ने मखलूक़ात में अपने मुंतखब बंदों, अंबिया, रसूलों की और तमाम मोमिनीन व मोमिनात की और तमाम मुस्लिमीन व मुस्लिमात की असल और नस्ल हराम से चलाई, और उस अल्लाह में इतनी कुदरत न थी कि वो इन लोगों को हलाल पैदा करे, जबकि उसने ख़ुद अपने बंदों से हलाल और तय्यब व ताहिर का वादा लिया। और बेशक तुम्हें भी खबर होगी कि बाज़ जानवरों ने अपनी बहन को नहीं पहचाना और उनसे ताल्लुक़ किया, मगर जब उन्हें मालूम हुआ कि वो उनकी बहन है तो उन्होंने अपने उज़्व ख़ास को अपने दांतों से काट कर फेंक दिया और वो मर गए। ज़ारा कहता है, फिर मैंने जनाब हव्वा सलामुल्लाह अलैहा की खिलकत के मुतल्लिक़ पूछा। रावी कहता है कि हमारे यहाँ कुछ लोग कहते हैं कि अल्लाह ताला ने जनाब हव्वा सलामुल्लाह अलैहा को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की बाईं जानिब बिल्कुल आखिरी पसली से पैदा किया। इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह इस बात से कहीं पाको बरतर है। जो शख्स ये कहता है, इसका मतलब है वो ये तस्लीम करता है कि अल्लाह ताला में इतनी कुदरत न थी कि हज़रत हव्वा सलामुल्लाह अलैहा को आदम की पसली के अलावा किसी और चीज़ से पैदा करता, और उस अल्लाह ने एतराज़ात करने वालों के लिए दरवाज़ा खोल दिया है। वो लोग ये कहेंगे कि अगर आदम अपनी पसली से पैदा होने वाली से निकाह कर सकता है और अपने लड़कों और लड़कियों के दरमियान निकाह करा सकता है, तो फिर हम में और बाकियों में फ़र्क क्या है? आपने फरमाया, सुनो, असल बात यह है, जब अल्लाह ताला ने आदम को मिट्टी से पैदा किया और हुक्म दिया कि मलाइका इन्हें सजदा करो, तो उसके बाद आदम अलैहिस्सलाम पर नींद तारी कर दी गई। फिर एक नई मखलूक उनके लिए पैदा की और उनके पहलू में लिटा दिया गया ताकि औरत मर्द के ताबे रहे। और फिर जब इस नई मखलूक यानी जनाब हव्वा सलामुल्लाह अलैहा ने पहलू में करवट बदली तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की आँख खुल गई और जनाब हव्वा सलामुल्लाह अलैहा को हुक्म दिया कि आदम से दूर हो जाओ। वो दूर हो गई। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने उन्हें देखा कि मेरे पहलू में एक हसीन मखलूक है और उसकी सूरत भी मुझसे मिलती जुलती है, मगर वो औरत है, तो उन्होंने उससे गुफ्तगू की। जनाब हव्वा सलामुल्लाह अलैहा ने उनकी ज़ुबान में उनसे बात की। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने उनसे पूछा, तुम कौन हो? जनाब हव्वा ने जवाब दिया, मैं अल्लाह की मखलूक हूँ, उसने मुझे खल्क़ किया है। फिर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने कहा, परवरदिगार, ये हसीन मखलूक कौन है जिसकी कुर्बत से, जिसकी दीद से मुझे सुकून मिल रहा है? अल्लाह ताला ने फरमाया, ये मेरी कनीज़ हव्वा है। क्या तुम चाहते हो कि वो तुम्हारे साथ रहे, तुम्हारी मूनस बने, तुमसे बातें करे, तुम्हारे हुक्म की तामील करे? आदम ने कहा, हाँ है मेरे परवरदिगार, अगर तू ऐसा कर दे तो जब तक ज़िंदा रहूँगा तेरा शुक्रगुजार बनकर रहूँगा। अल्लाह ताला ने फरमाया, अगर ऐसा है
تو مجھ سے درخواست کرو، مجھے پیغام دو، اس لیے کہ وہ میری کنیز ہے۔ آدم علیہ السلام نے کہا، پروردگار میں تجھے اس کے لیے پیغام دیتا ہوں اور درخواست کرتا ہوں، اب اس میں تیری کیا رضا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، میری رضا یہ ہے کہ تم اس کو دین کی باتیں سکھاؤ۔ آدم علیہ السلام نے کہا، پروردگار اگر تو یہ چاہتا ہے تو میں اس کے لیے تیار ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ہاں میری مشیت یہی ہے، میں نے اس کا نکاح تم سے کر دیا ہے، اب تم اس کے ساتھ رہ سکتے ہو۔ یہ سن کر آدم نے جناب حوا سلام اللہ علیہ سے کہا، ادھر آؤ۔ جناب حوا نے جواب دیا کہ میں تو وہاں نہیں آتی، آپ ادھر میرے پاس آئیں۔ پس اللہ تعالیٰ نے آدم کو حکم دیا، آدم اٹھو اور تم اس کے پاس چلے جاؤ اور اپنی بات کہو۔ آپ نے کہا، اگر ایسا نہ ہوتا تو عورتیں ہی مردوں کو نکاح کے لیے پیغام دیا کرتی۔ پھر کسی دن امام جعفر صادق علیہ السلام سے نسل آدم کی ابتدا کے متعلق سوال کیا گیا کہ آدم علیہ السلام کی نسل کیسے چلی؟ ہمارے ہاں لوگ کہتے ہیں کہ آدم کو وحی کی کہ تم اپنے لڑکوں کا نکاح اپنی لڑکیوں سے کر دو، اور یہ سارے انسانوں کی نسل بھائی بہنوں سے چلی۔ امام جعفر صادق علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ اللہ اپنے دوستوں، انبیاء، رسولوں، مومنین و مومنات، مسلمین و مسلمات کو حرام سے پیدا کرے؟ کیا اس میں اتنی قدرت نہیں کہ وہ حلال سے پیدا کر سکے، جبکہ اس نے خود لوگوں کو حلال کام کرنے اور طیب و طاہر کام کرنے کا پیمان لیا ہے؟ آپ نے فرمایا، خدا کی قسم یہ بات منکشف ہوئی کہ بعض جانوروں نے اپنی بہن یا ماں سے تعلق قائم کیا، لیکن جب انہیں پتہ چلا تو انہوں نے اپنے عضو خاص کو اپنے دانتوں سے کاٹ کر پھینک دیا اور مر گئے۔ آپ نے فرمایا، وہ تو حیوان تھے، آپ انسان ہو، اللہ تعالیٰ نے فضل و علم عطا کیا ہے، اس لیے یہ بات کب جائز ہو سکتی ہے؟ امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا، جیسا کہ تم دیکھتے ہو کہ انسانوں نے ایک گروہ اہل بیت نبوت کے علم سے منہ موڑ لیا ہے، اور علم وہاں سے لیتا ہے جہاں سے اس علم لینے کا حکم نہیں ہے، اس لیے وہ لوگ پستی میں پہنچ گئے ہیں اور جہالت و گمراہی میں مبتلا ہیں۔ جو اشیاء کا نظام اب ہے وہی پہلے تھا اور وہی ابد تک رہے گا۔ پھر آپ نے فرمایا، افسوس ہے ایسے لوگوں پر جو یہ حدیث بھولے ہوئے ہیں جس پر فقہا آپس میں کوئی اختلاف نہیں رکھتے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کی خلقت سے 2000 سال پہلے قلم کو حکم دیا کہ لوح محفوظ پر جاری ہو اور قیامت تک جو ہونے والا ہے اس کو لکھ دے، اور قلم قدرت نے جو کچھ لوح محفوظ پر لکھا، حرام کو حرام اور حلال کو حلال لکھا، اور یہ بھی لکھا کہ بہنیں اپنے بھائیوں پر حرام ہیں۔ اور یہ 4 کتابیں توریت، زبور، انجیل اور قرآن جو اللہ نے لوح محفوظ سے اپنے رسولوں پر نازل فرمائیں، توریت حضرت موسیٰ علیہ السلام پر، زبور حضرت داؤد علیہ السلام پر، انجیل حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر، اور قرآن حکیم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل کیا۔ ان کتابوں میں یہ چیز کہیں بھی حلال نہیں ہے۔ جو لوگ ایسی باتیں کرتے ہیں وہ مجوسیوں کی دلیلوں کو تقویت دیتے ہیں۔ پھر آپ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے آدم کو حابیل عطا کیے، پھر قابیل پیدا ہوا، اور جب قابیل نے حابیل کو قتل کیا تو حضرت آدم علیہ السلام حابیل کے قتل کے بعد بیٹے کے غم میں مبتلا ہوئے اور انہوں نے اپنی بیوی کے پاس جانا چھوڑ دیا۔ 500 سال تک جناب حوا سے کنارہ کش رہے۔ اس کے بعد جب غم کم ہوا تو حضرت آدم علیہ السلام نے حضرت حوا سلام اللہ علیہ سے تعلق قائم کیا۔ اللہ نے اس کے صلے میں حضرت شیس علیہ السلام عطا کیے اور ان کے ساتھ کوئی اور پیدا نہیں ہوا، شیس تنہا پیدا ہوئے۔ جناب شیس کا نام ہی ہبت اللہ ہے۔ انسانوں میں روئے زمین پر یہ پہلے وسیع ہیں۔ شیس کے بعد پھر یافس پیدا ہوئے اور وہ بھی تنہا ہی پیدا ہوئے، اور جب یہ دونوں بالغ ہوئے تو اللہ تعالیٰ نے چاہا کہ ان کی نسل بڑھے، اور چونکہ قلم قدرت سے لوح محفوظ پر لکھا جا چکا تھا کہ بھائی پر بہن حرام ہے، لہٰذا اللہ تعالیٰ نے 5 شبہ جمعرات کے دن بعد عصر ایک حور نازل کی جس کا نام نزلہ تھا۔ اللہ تعالیٰ نے آدم کو حکم دیا کہ اس کا نکاح شیس سے کر دو۔ اس کے بعد دوسرے دن بعد عصر اللہ نے ایک اور حور کو نازل کیا جس کا نام منزلہ تھا۔ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو حکم دیا کہ اس کا نکاح یافس سے کر دو۔
پھر شیش سے ایک لڑکا پیدا ہوا اور یافس کے ہاں ایک لڑکی پیدا ہوئی. جو دونوں جوان ہوئے تو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ یافس کی لڑکی کا شیش کے لڑکے کے ساتھ نکاح کر دو. آدم نے ایسا ہی کیا اور پھر اس طرح نسل آدم پروان چڑھی اور انہی نسلوں میں پھر انبیاء و مرسلین پیدا ہوئے. ناظرین اکرام، جو معلومات ہمیں کتابوں سے حاصل ہوئی وہ ہم نے آپ کے گوش گزار کی. یقیناً ویڈیو آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگی. ویڈیو اچھی لگے تو اسے شیئر ضرور کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. خدا حافظ.